وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا اے لوگو اپنے رب سے ڈرو جس نے تم کو ایک اکیلی جان سے پیدا کیا اور اس سے اس کا جوڑا پیدا کیا اور ان دونوں سے بہت سے مرد اور عورتیں دنیا میں پھیلا دیے اور اس اللہ کا لحاظ کرتے رہو جس کے واسطے سے تم ایک دوسرے سے سوال کرتے ہو اور قرابتوں کا خیال رکھتے ہو یقیناً اللہ تمہارا نگراں ہے اور یتیموں کو ان کے مال حوالے کر دو اور برے مال کو اچھے مال سے بدل مت لو اور ان کے مالوں کو اپنے مالوں میں ملا کر مت کھاؤ یقیناً یہ بہت بڑا گناہ ہے صدق اللہ العظیم